बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, क्या हाल है? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है कद्दू के मतलब। ये मैं 2025 में दूसरी मरतबा बना रहा हूँ अपने प्यारे नाजरीन के लिए। आज अल्हम्दुलिल्लाह 20 फरवरी है और मौसम बहुत सुहाना है। पहली सर्दियों की जो रिमझिम है वो हल्की फुल्की रात भर रही, लेकिन आज दोपहर को मौसम बेहतर हो जाएगा क्योंकि मौसम बहार की ये पहली बारिश है। कहीं ज़्यादा हुई है, कहीं कम हुई है, लेकिन मौसम बहुत प्यारा है। मैंने सारी ज़िंदगी नहीं देखा कि कद्दू की पनीरी भी होगी, लेकिन लोगों ने तजर्बात किए हैं। सीधी बात है, अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को अक्ल दी हुई है और उसके मुताबिक इंसान दिन रात नए तजर्बे करता रहता है। तो पहली मर्तबा मैंने कद्दू की पनीरी देखी तो मैं बहुत खुश हुआ। वो भी पनीरी किस किस्म की थी, तो उन्होंने शॉपरे में लगाई थी और 1.5 फुट 2-2 फुट तक चली गई थी। और उन्होंने आज से 10 दिन पहले यानी कि 10 फरवरी को उन्होंने मुंतकिल की अपने खेतों में, क्योंकि उन्होंने 12वें महीने में दिसंबर में अपने घरों में शॉपरों में तजर्बा किया था और वो कामयाब हुआ और 10 फरवरी को उन्होंने मुंतकिल की। लेकिन ये 5% ये अमल मार्केट में आया है मेरे नज़दीक। अगर ज़्यादा हो तो मुझे नहीं पता, लेकिन कद्दू वैद है जिसकी पनीरी नहीं होती, वो डायरेक्ट ही लगाया जाता है, सिर्फ चंद पनीरियाँ होती हैं। तो इसलिए वीडियो लंबी हो रही है। मैं आपको कहूँगा कि मौसम बहुत प्यारा हो चुका है। हर वक्त या सदों पंजाबी में कहते हैं कि सदाबहार बारिश भी नहीं रहनी, एक न एक दिन ख़त्म हो जानी है। और ये अच्छा हुआ है, अल्लाह ताला की रहमत बरस रही है। तो आप कद्दू आप लगाएं, करेले भी लगाएं, भिंडी भी लगाएं। तो कद्दू आप ज़रूर पोठे के ऊपर लगाएं, क्योंकि जो कद्दू का जो पोठा होता है, बहुत सारी ऐसे वल्ली होती हैं जिनके पोठे बहुत बड़े बड़े होते हैं। लेकिन जदीद दौर में आकर लोगों ने पोठे भी बनाया और पोठों के ऊपर उन्होंने टनल बना दिए हैं सीधा। तो वो जो कद्दू की बेल है वो उसके ऊपर चढ़ा देते हैं और जो पोठा होता है उसके दरमियान में क्या करते हैं, एक खेली और निकालते हैं, वहाँ पे धनिया और उसके साथ पालक लगा देते हैं या उसके साथ वो मिर्च लगा देते हैं। यानी कि दरमियान में जो 8 फुट का जो पोठा होता है उसके ऊपर 2-2 3-3 और सब्जियां लगा देते हैं। तो आप भी ज़रूर तजर्बा करें। जो कद्दू की बेल है उसको आप ज़मीन पे पोठों के ऊपर भी बिछा सकते हैं और ऊपर अगर आप बांस ज़मीन में गाड़ दें और उसके साथ मज़बूत जो रस्सी है वो लगा दें 1-1 फुट के फासले पर, तो वो ऊपर जब चढ़ जाएगी वो और ज़्यादा बेहतर होगा और बीमारी से भी ज़्यादा महफूज होगा। आपको एक एक पत्ते का पता चलेगा कि किस पत्ते को बीमारी लगी है, किसको नहीं लगी। बाकी रहा मामला कद्दू का बीज आपने कौन सा लेना है, मेरी जो सोच है वो आप देसी कद्दू लगाएं, उसमें ज़्यादा टेस्ट होता है और बहुत फ़ायदा होता है। जो फार्मी कद्दू होता है वो लगते तो ज़्यादा हैं, लेकिन वो ऐसे होता है जैसे जो ब्रैलर होता है, हम बाज़ार से ब्रैलर लेकर आते हैं, वो ब्रैलर टाइप होता है। तो कोशिश करें देसी कद्दू लगाएं। ठीक है कि वो चंद जो वो ज़्यादा उतरता है, वो कम उतरता है, वो 3-4 चुनिए कम उतरेगा, हाइब्रिड 3-4 चुनिए ज़्यादा उतरेगा। तो इसलिए देसी कद्दू की कोशिश करें। वो एक तो उसका रेट भी बहुत ज़्यादा होता है अल्हम्दुलिल्लाह। जो खाने वाले होते हैं उनको पता होता है ये देसी है और ये फार्मी है। तो आप ज़मीन पे भी लगा सकते हैं और टनल के ऊपर भी लगा सकते हैं। मौसम बहुत सुहाना है। आज 20 जनवरी 2025 का दिन है और माशाल्लाह बहुत प्यारा मौसम है।
تو اس کا بیج اگر آپ کو نہ ملے تو کمنٹ سیکشن میں میرے ساتھ رابطہ کرنا، میں اپنے شہر سے آپ کو لے کر بھیج دوں گا، کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے۔ اور ساتھ جو ہے پیٹھا، اگر آپ پیٹھا لگائیں گے تو اس کا گھر میں حلوہ بھی بنتا ہے، سالن بھی بنتا ہے، اور پیٹھا واحد آئٹم ہے جس کی وہ اشرفی مربع بھی بنتا ہے، اور ہم بازار سے لاتے ہیں اور کھانوں میں استعمال کرتے ہیں۔ پیٹھا ضرور لگائیں اور اپنے بچوں کو بھی تلقین کریں، یہ جو کدو ہے آپ سرکار کی سنت ہے، اور پیٹھا بھی آپ سرکار کی سنت ہے، اس میں بہت زیادہ فائدہ ہے۔ باقی رہا اس سے کون سی بیماری ختم ہوتی ہے، بھائی کدو ایک ہمیں تو اتنا ہی پتہ ہے ہماری عوام کو کہ کدو کو کھایا جاتا ہے، سالن بنایا جاتا ہے، اس کے آگے پیچھے اور کچھ نہیں پتہ۔ میرا خود انکل ہے، میں ایک دن ان کے گھر گیا اور ان کی عمر جو ہے وہ 85 ایئر ہے، 85 سال اس کی عمر ہے، تو اس کو ہیپاٹائٹس ہو گیا، تو وہ کدو کا پانی نکال کر گرینڈر میں پی رہا تھا اور ساتھ کچی ادرک کھا رہا تھا۔ تو ادرک تو کڑوی ہوتی ہے، صاف ظاہر سالن میں ڈالتے ہیں، میرے لیے میں نے اپنی آنکھوں سے جب یہ دیکھا تو میں نے اسے کہا بھی چاچا تو یہ کی کردا ہے؟ اسے کہا پتر تسی اج کل دے نئی جنریشن نے نویں چار چتے نے تھانوں کی پتا، اسی یہ پرانے وقتاں چ بھی کدو کچا بھی کھا لیندے سی، ادو مشیناں نہیں ہوندیاں، ہن مشیناں نکل آئیاں نے، تے ہن اسی اندا پانی کڈ کے اگر پیتا جاوے تے ہیپاٹائٹس نو بہت مفید ہے۔ تے میں سال 1 کلو ادرک بھی کھانا ہونا، اندر نال بھی کئی بیماریاں ساڈے اندروں ختم ہو جاندیاں نے۔ تو میں کہا چاچا یہ تو بہت کڑوی ہے، تو آپ کیسے کھاتے ہیں؟ اسے کہا بیٹا یہ دل کو سمجھانے والی بات ہے، کوئی آدمی مرا بھی ہے اس کو کھانے سے، کوئی بھی نہیں مرا۔ آپ کوشش کریں تھوڑی تھوڑی تو آپ کھا لیں گے اور آپ بیماریوں سے بھی محفوظ ہو جائیں گے۔ اس کی معجون بھی بنتی ہے، لوگ کچے بھی کھاتے ہیں، لوگ سالن میں بھی کھاتے ہیں، لیکن آج کل کی ہماری بیٹیاں اور ہمارے بیٹے وہ اس چیز سے متنفر ہیں، جدید دور ہے، ان کو پتہ ہی نہیں کہ آج سے 50 سال پہلے زندگی کیا تھی۔ تو لہٰذا ٹاپک لمبا ہو جائے گا۔ جو اس کا پانی ہے کدو کا وہ ضرور گرینڈ کریں، پریشان نہیں ہونا۔ الحمدللہ میں گارنٹی سے کہہ رہا ہوں، مجھے بھی پتہ ہے، میں پاکستانی عوام کو پوری ورلڈ میں میری ویڈیو جاتی ہے تو وہ کوئی محبت کرے گا، کوئی گالی نکالے گا، تو میں کیوں کسی سے گالی نکلواؤں؟ الحمدللہ وہی چیز آپ کو بتا رہا ہوں جو میں نے اپنے بزرگ سے اپنی آنکھوں سے تجربہ کرتے ہوئے دیکھا، تو میں نے کہا یہ ویڈیو میں شیئر کرتا ہوں۔ یعنی کہ آپ سرکار کی سنت بھی ہے، اگر اس کی تحقیق کی جائے جو اس کا پانی ہے وہ ہیپاٹائٹس کو بہت مفید ہے۔ ہم لوگ اس کا رائتا بھی بناتے ہیں دودھ میں۔ تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، تو اچھی بات آگے شیئر کرنا یہ بھی صدقہ جاریہ ہے، اور اس کو ضرور شیئر کریں اور میرے ساتھ پیار اور محبت کیا کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، دوستوں کو بھی کہیں۔ میں اچھی انفارمیشن آپ کو دیتا رہتا ہوں، تو مجھے امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جو کدو کا بیج آپ نے لگانا ہے وہ آپ 1 فٹ کے فاصلے پہ لگائیں، کیونکہ وہ دور گئے جب پرانے دور تھے تو 1-2 ولی لگا لیتے تھے، وہ 12-12 15-15 فٹ لمبی ہو جاتی تھی۔ ٹھیک ہے، یہ جدید دور ہے، جدید دور میں اگر انسان کوئی جھوٹ بھی بولتا ہے تو وہ سچ ہوتا ہے، کیونکہ اس دور میں جھوٹ ہوتا ہی کوئی نہیں بھائی۔ بہت گھٹ لوگ ہوتے ہیں جن کے والدین اپنے بچوں کی پرورش نہیں کی ہوتی، یا گھٹیا قسم کے انسان ہوتے ہیں جو جھوٹ بولتے ہیں اپنے پاس سے، لیکن تقریباً 80% بات سچی ہوتی ہے۔ تو 1 فٹ کے فاصلے پر لگائیں، بانسوں کے اوپر چڑھائیں، یا آپ زمین پہ پوٹھے کے اوپر لگائیں، اور پوٹھے کی جو چڑھائی ہے وہ 10 فٹ سے کم نہیں ہونی چاہیے، 10 فٹ سے کم نہیں ہونی چاہیے۔ ایک سائڈ پہ کدو لگائیں، ایک سائڈ پہ پیٹھا کدو لگائیں، اور جو پیٹھا کدو ہوتا ہے اس کا تو وزن ہی 15-15 20-20 کلو ہو جاتا ہے۔ پیٹھے کدو کا وزن بہت زیادہ ہو جاتا ہے، اور جو دیسی کدو ہوتا ہے اس کا وزن اتنا زیادہ نہیں ہوتا، زیادہ ہوا تو
1 کلو کا ہو جائے گا، جو کلو کا ہوتا ہے وہ ہم سبزی میں بنا لیتے ہیں، اور جو پک جاتا ہے اس کا وزن 3 کلو ہو جاتا ہے۔ جو ہم پکاتے ہیں، جس کا بیج بنانا پڑتا ہے، اس کا وزن پھر زیادہ ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ کھڑا رہتا ہے اور جو بڑا ہو جاتا ہے۔ اور کوئی بھی چیز آپ نے پوچھنی ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھیں۔ مناسب وقت آ چکا ہے اور ضرور لگائیں۔ موسم سے ہرگز نہ ڈریں، یہ آنے جانے والی بات ہے۔ سدا آندھی بھی نہیں آتی اور سدا بارش بھی نہیں ہوتی۔ میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔